بھارتی حکومت نے سابق بھارتی کرکٹر اور سیاستدان نوجوت سنگھ سندھو کو کرتارپور راہداری کے افتتاح میں شرکت کے لیے واہگہ کے راستے پاکستان آنے سے روک دیا ہے۔ نوجوت سنگھ سندھو کرتارپور راہداری کی افتتاحی تقریب میں شرکت کے لیے آج واہگہ پہنچے تو بھارتی حکام نے انہیں روک دیا۔ حالانکہ جمعے کے روز بھارتی حکام نے سندھو کو واہگہ سے اجازت کی یقین دہانی کروائی تھی، تاہم پانچ روز کے ویزے کے باوجود عین وقت پر اٹاری پر روک لیا گیا۔ نوجوت سنگھ سندھو کے استقبال کے لیے واہگہ پر موجود افراد واپس روانہ ہو گئے، سندھو اب کرتارپور سے آئیں گے۔ گزشتہ روز بھارتی حکومت نے نوجوت سنگھ سندھو کو پاکستان آنے کی اجازت دی تھی، جبکہ پاکستان آنے والے وفد میں بھارتی اداکار سنی دیول اور سابق بھارتی وزیراعظم منموہن سنگھ اور بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھی شامل ہوں گے۔